قرآن مجید میں اللہ تعالی نے فرمایا کہ ولا عبد مؤمن خیر من مشرک ولو اعجبکم. جو باہر مسلمان عورتیں ہیں نا, بعض بے دین ہو گئی ہیں اور سکھوں سے شادیاں ہو رہی ہیں, انگریزوں سے ہو رہی ہیں, بعض واقعات سننے میں آ رہے ہیں, ان کو قرآن مجید کی اس آیت میں غور کرنا چاہیے. اللہ فرماتے ہیں کہ لا تنکحوا المشرکین حتی یؤمنوا, اپنی عورتوں کا کسی مشرک سے نکاح مت کراؤ, کافر سے نکاح مت کراؤ. آگے دلیل کیا دی ہے, ولا عبد مؤمن, وہ غلام جو مسلمان ہو, ہو غلام پس طبقے کا آدمی, غریب اور پس طبقے کا, نچلے طبقے کا آدمی, لیکن ہو مومن, خیر من مشرکین, اس سے بہتر ہے جو مشرک ہو. وہاں کوئی خاتون نے کسی انگریز آفیسر کو دیکھا یا کہ بڑی اچھی تنخواہ ہے اور بڑی اچھی ٹھاٹ باٹ ہے اور مسلمانوں میں اچھا مل نہیں رہا, مسلمان ہے, غریب مل رہا ہے, خاندانی لحاظ سے پس مل رہا ہے, تو اللہ نے انہیں لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ جو مومن ہے وہ اس کافر سے بہتر ہے. دلیل کیا دی, ممکن ہے آپ کہیں کیسے بہتر ہے, وہ تو اتنے سوٹ بوٹ میں, اس کی تنخواہ بھی اچھی, اس کے اخلاق بھی اچھے, اور یہ مسلمان ہے لیکن اس کے اخلاق بھی ویسے نہیں ہے, اور قوم بھی گھٹیا, اور جناب اس کے پاس دولت بھی نہیں ہے, کیسے؟ اللہ نے اس کا جواب دیا, فرمایا اولئک یدعون الی النار, یہ مشرک تمہیں جہنم کی آگ کی طرف بلائے گا. کیا مطلب, تم جب اس کے نکاح میں جاؤ گی تو شوہر کے اثرات بیوی پر آتے ہیں کہ نہیں آتے؟ اول تو نکاح ہوگا ہی نہیں, نکاح میں جاؤ گی وہ تو زنا ہے. میں تو ایک فرض کر رہا ہوں کہ فرض کرو نکاح مان لو, کوئی مسلمان لڑکی کسی غیر مسلم سے نکاح کرتی ہے تو بتائیے کیا نکاح ہو جائے گا؟ نہیں ہوگا, نکاح ہی نہیں, وہ زنا ہے. لیکن اللہ نے کیا فرمایا, یہ جہنم کی آگ کی طرف, انجام کیا ہے, جہنم کی آگ. اور اس مسلمان سے نکاح کر لیا جو کم درجے کا ہے تو ٹھیک ہے, دنیا میں آزمائشیں آئیں گی لیکن وقتی ہوں گی, انجام جہنم کی آگ نہیں ہے. تو وہ خواتین جو غیر ملکوں میں رہتی ہیں یا یہاں رہ کر کسی غیر مسلم پہ عاشق ہو گئیں, بعض یہاں رہ رہی ہیں کسی عیسائی پہ عاشق ہو جاتی ہیں اور کسی کی ہندو پہ عاشق ہو جاتی ہیں, تو خدا کے لیے یہ عشق کی کوئی حدود تو ہونی چاہیے نا. مسلمان کم پڑ گئے ہیں کیا عاشقی معاشقے کے لیے؟ وہ تو عشق معاشقہ مسلمانوں سے بھی صحیح نہیں ہے. شریف گھرانوں کا جو دستور ہے, باپ شادیاں کرتا ہے اپنی بیٹی کی, جو شرافت کا جو ایک مسلمانوں کا کلچر چلا آ رہا ہے, جو اسلام نے بھی اسی کو ترغیب دی. لیکن اگر کسی خدا نخواستہ غیر مسلم سے ہو رہا ہے تو نکاح نہیں ہوگا, کتنا ہی کہے کہ نہیں میں پاگل ہو رہی ہوں اس کے عشق میں. اللہ کیا فرماتے ہیں, اس کا انجام کیا ہے, جہنم کی آگ. تو ایمان سے بڑی نعمت دنیا میں اللہ کی نظر میں کوئی بھی نہیں ہے, اس لیے ایمان پہ سودے بازی نہ کریں, نہ شادی بیاہ کے معاملات میں نہ کسی اور معاملات میں. اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.